السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اگر جان امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ خدا کے فضل و کرم سے آپ خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو طاقت و صحت کی نعمت سے سرفراز فرمائے اور آپ کا سایہ ہمارے سر بتا دے قائم و دائم رکھے. اگر جان عرصہ 4 سال شادی گزرنے کے بعد میں اولاد کی نعمت سے محروم تھا, جس کی حقیقت میں نے آپ سے بیان کی اور آپ نے طب اہل بیت علیہ السلام سے دوائی تجویز فرمائی. الحمدللہ خدا کے فضل و کرم سے اور محمد و آل محمد کے وسیلہ سے اللہ تعالیٰ نے مجھے فرزند عطا کیا. میں سمجھتا ہوں یقیناً یہ طب اہل بیت علیہ السلام اور جامع امام رضا علیہ السلام کی دوائی کا ہی اثر ہے. اس لیے میں نے اپنے فرزند کا نام بھی امام علی رضا علیہ السلام کی نام پر ہی رکھا اور میں نے اس کا نام محمد علی رضا رکھا ہے. آپ کا بے حد مشکور ہوں. خداوند کریم آپ کو صحت و سلامتی عطا فرمائے.